برادران ملت اسلامیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اهدنا الصراط المستقیم، صدق اللہ العلی العظیم، وبلغنا رسوله النبی الامین المکین الکریم، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین. عزیزان محترم، حضور شیخ الاسلام والمسلمین رئیس المحققین کے یوم ولادت کا آج مبارک موقع ہے، اور جنم لینے والے بہت جنم لیتے ہیں اور دنیا سے چلے بھی جاتے ہیں، مگر کچھ ذاتیں دنیا میں ایسی ہوتی ہے جن کا جنم لینا سارتھک ہو جاتا ہے، اور جو اتہاس بناتے ہیں، خود اتہاس بن کے رہنا الگ ہوتا ہے اور اتہاس بنانا الگ ہوتا ہے، ان میں ایک ذات حضور شیخ الاسلام والمسلمین رئیس المحققین حضرت سید علامہ و مولانا سید محمد مدنی اشرفی الجیلانی دامن برکاتہم القدسیہ کی ذات ہے. دیکھیے، درسگاہوں میں جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ درس دیا جاتا ہے تہذیب نفس، تدبیر منزل اور سیاست مدن. پہلے خود کو آراستہ کرو، پہلے خود کو سوارو، پہلے خود کو نکھارو، اور اس کے بعد اپنے گھر والوں کو آراستہ کرو، اور اس کے بعد میدان میں آ کر اپنا غازی پن اور اپنا علمی فن، اور میدان میں آ کر علم کی فلاح و بقا، اسلام کی اشاعت، اس کے لیے کام کرو. ذات دیکھیے، تہذیب نفس کروانے والے حضور محدث اعظم ہند ہے، اور وہ ذات والد بزرگوار کے کئی بیٹے ہونے کے باوجود بھی، بڑے بیٹوں کے ہونے کے باوجود بھی، جس ذات پر اعتماد دکھایا اور حضور محدث اعظم ہند نے اپنی جانشینی کے لیے، اپنے اعتبار کے لیے جس کو چنا، وہ واحد ذات حضور شیخ الاسلام والمسلمین کی ذات ہے. اور پوری ذمہ داری کے لائق آپ کو سمجھا، اپنا وارث بنایا اور جانشین بنایا. دیکھیے، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو باپ کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور ہمارا یہ کلچر ہے کہ جب والد بزرگوار ہو اور باپ اگر مضبوط ہو تو اولاد کو فیلڈ بنانی نہیں پڑتی، اس کو خود ہی بنا بنایا اور پکا پکایا مل جاتا ہے. مگر حضور شیخ الاسلام کی واحد ایسی ذات ہے جنہوں نے اپنا مقام خود بنایا، اپنی علمی فن، اپنی ذات، روحانیت، معرفت، شریعت، طریقت، حقیقت، ہر فیلڈ میں جنہوں نے اپنا لوہا منوایا. جب وہ خطابت کی طرف آئے تو خطابت کا لوہا منوائے، اور جب وہ کتابت کی طرف آئے، تقریروں کی طرف آئے، اور جب کتابیں لکھنے پر آئے تو ان میں اپنا فن دکھایا. ایسے ایسے کتابیں اور رسالے لکھ کر اس امت کے حوالے کر دیے، جس میں تفسیر اشرفی بھی ہے اور دیگر کئی کتابیں اس کے رسول کے تعلق سے. جب شاعرانہ فن دکھانا ہوا تو اس میں آپ بہت عظیم ذات نظر آئے. یہ ایک ایسی واحد ذات ہے جو امت کا ہر سرمایہ، ہر ذات اور ہر پہلو امت کا دیکھتے ہوئے نظر آتی ہے. شیخ الاسلام والمسلمین رئیس المحققین کی وہ ذات محتاج تعارف نہیں، ہر بڑا جن کے آگے سر خم تسلیم ہوتا ہے وہ ذات حضور شیخ الاسلام کی ذات ہے. اور کچھ ذاتیں ایسی ہوتی ہیں جو مریدوں کی بوم بام سے بڑی ہوتی ہے، جو مریدوں کے لقب دینے سے بڑی ہوتی ہے، لیکن حضور شیخ الاسلام کی وہ ذات ہے جو مریدوں کی بوم بام سے بڑی نہیں بنی. سرکار کلا نے جن کو بڑا بنایا، جن کو بڑوں نے لقب دیا، وہ حضور شیخ الاسلام کی ذات ہے. بڑوں نے جن کی تعریف کی، وہ حضور شیخ الاسلام کی ذات ہے. اور بڑوں کے اعتماد کا نام حضور شیخ الاسلام کی ذات ہے. آج اسی ایتیحاسک شخصیت حضور شیخ الاسلام کی ذات کا یوم ولادت ہے. امت مسلمہ کو، اہل سنت والجماعت کو، اور خاص کر اشرفی برادران کو حضور شیخ الاسلام والمسلمین کا یوم ولادت بہت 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 مبارکباد. اللہ حضور شیخ الاسلام کا سایہ ہم سب پر قائم و دائم رکھے، اللہ ان کی علم میں، عمر میں برکتیں عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.